अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला में आप सबके लिए दुआ गो जल्द आएँ मौला की बारगाह में और नजराने अक़ीदत पेश करते नज़र आएँ। सदा आबाद रहें। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 25 अप्रैल 2023 ईस्वी है और 4 शव्वालुल मुकर्रम 1444 हिजरी कमरी है और मंगल का दिन है। मंगल का दिन 3 आइमा ताहरीन अलैहिस्सलाम, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम इन 3 आइमा ताहरीन अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में हैं और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। आज हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1154 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं और खुदावंद मुतआल की बारगाह में दुआ करते हैं कि हमें हर रोज़, हर दिन, हर लहज़ा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुस्तफ़ीद रखे। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह मनक़बत व सोज़ व सलाम खां जनाब सैयद अनीस हैदर नक़वी साहब न्यूयॉर्क अमेरिका से और शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम नज़ाकत अली नाज़ुक साहब अटक पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल हम सब पर नेमतें जारी व सारी रखे हुए है। काफ़ी सारी ऐसी नेमतें जिनका हमें मालूम नहीं, काफ़ी सारी ऐसी नेमतें जिनको हम जानते हैं, काफ़ी सारी ऐसी नेमतें जिनका हम इस्तेमाल करते हैं लेकिन जो तहकीक करने वाले हैं वो भी उन तक अभी तक नहीं पहुँचे। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत बेहतरीन कुदरत है और इस कुदरत में बेहतरीन खुल्क, बेहतरीन खिलकत जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया वो इंसान है। आसन तक़वीम पर ख़ल्क़ किया अल्लाह ताला ने इंसान को और ये अल्लाह तबारक व तआला की वो अता है, वो इनायत है कि इंसान के वजूद पर बहुत तहक़ीक़ात हो चुकी लेकिन अभी तक बहुत सारी ऐसी तहक़ीक़ात हैं जो अनटच कहा जा सकता है, जिन्हें अभी तक छुआ तक नहीं जा सका है। काफ़ी सारी ऐसी वजूद के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान के तख्लीक रखी है। अल्लाह तबारक व तआला ने जब एक आम इंसान के अंदर इतना कुछ रखा तो जिन्हें उसने अपनी मार्फत का ज़रिया बनाया तो यकीनन उनके अंदर बहुत कुछ ऐसा है जो काबिल दीद है, काबिल तहक़ीक़ है और काबिल इस्बात है और काफ़ी सारी ऐसी बातें हैं जो कि हम जितना मर्ज़ी जान लें उनकी कुन्ह तक, उनकी इंतहा तक, उनकी आखिरी हद तक नहीं पहुंच सकते क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें अपनी मौजज़ाती मखलूक करार दिया है। आज खुदावंद मुताल के बारगाह के अंदर दुआ करते हैं कि वो अज़ीज़ जो कि इस दुनिया से जा चुके हैं, जो मुख्तलिफ़ मैसेजेस के ज़रिए मालूम हो जाता है, फ़ेसबुक या किसी ग्रुप के ज़रिए से या किसी पैगाम ख़ास के ज़रिए, फ़ोन के ज़रिए से मालूम हो जाता है। काफ़ी सारे ऐसे दोस्तान जो कि बयान करते हैं। रिज़वान अली साहब नोहा मनक़बत खां रिज़वान अली साहब, उनकी वालदा मोहतरमा का आज इंतकाल हुआ। उनके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और मनाज़िल क़ब्र आसान फ़रमाए और आला इल्लिय्यीन में बुलंद मर्तबा अता फ़रमाए और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की शिफ़ात नसीब फ़रमाए। जाना तो हर किसी ने है, किसी न किसी लहज़े, किसी न किसी लम्हे, किसी न किसी घड़ी हमने रख़्ते सफ़र बांध लेना है और जब हम रख़्ते सफ़र बांध लेंगे तो उस वक्त वही कुछ हमारे साथ होगा जिसे हमने दुनिया में अपने लिए रखा है, साथ ले जाने के लिए तोशे आखरत करार दिया है। लिहाजा इंसान को अपने लिए
کچھ نہ کچھ تیار رکھنا چاہیے جو کہ اس کی آخرت میں زاد راہ کے طور پر قائم رہ سکے اور کام بھی آ سکے۔ ایک مملکت تھی، اس میں بادشاہ کی چناؤ کی جو ترتیب تھی یا طریقہ کار تھا وہ ایسا تھا کہ بادشاہ کو کسی خاص تاریخ کے اندر چنا جاتا تھا۔ جو بھی اس شہر کے دروازے پر آتا تھا اس خاص تاریخ میں خاص وقت میں اسے بادشاہ بنا لیا جاتا تھا، خوب آؤ بھگت کی جاتی تھی۔ ظاہری بات ہے بادشاہ ہے تو اختیارات ظاہری بات ہے بادشاہی اعتبار سے ہی ہوا کرتے تھے، تو لہذا ایک مرتبہ چنا گیا ایک بادشاہ کو۔ چنا کس طریقے سے گیا؟ بیچارہ شخص جو اپنے زاد و راہ و رزق سے پریشان تھا، پہنچا ایک شہر کے دروازے میں، دروازے پہ دستک دی، کہا گیا کہ فلاں وقت دروازہ کھولے گا، اس وقت تم دروازے سے انٹر ہو سکتے ہو، اندر جا سکتے ہو۔ دروازے کے قریب دروازے سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ صبح کا وقت ہوا، جیسے ہی صبح کا وقت قریب ہونے لگا دروازہ جو کھلا تو یہ اوندھے منہ شہر میں گرا۔ جیسے ہی شہر کے اندر تو اسے بھاگتے ہوئے لوگوں نے اٹھا لیا۔ اب لوگوں نے جو اٹھایا تو کہنے لگے آپ ہمارے بادشاہ ہیں، آپ ہمارے بادشاہ ہیں۔ وہ کہنے لگا بھائی میں کوئی بادشاہ نہیں ہوں، غلط فہمی ہوئی ہے، غلط فہمی کا شکار ہوئے ہو، میں تمہارا بادشاہ نہیں ہوں، میں غریب سا انسان ہوں اور یہاں پہ روزی رزق کی تلاش میں آیا ہوں۔ کہنے لگے ہمارا قانون یہ ہے کہ ہر سال میں یا ایک مدت خاص کے بعد ہم بادشاہ چنا کرتے ہیں، پہلے بادشاہ کے بعد ہم اس کی جگہ پر آپ کو تعیین کرتے ہیں، کیونکہ ہماری جو کمیٹی ہے اس نے آپ کو ان شرائط پر پورا اترتا پایا ہے جو بادشاہ میں ہونی چاہیے۔ بہرحال آؤ بھگت کی گئی، بادشاہ کو بنا لیا گیا، چن لیا گیا۔ اب اس شخص نے جو بادشاہی چناؤ میں بادشاہ بن گیا تھا، اب اس نے دیکھا کہ لوگ بڑی آؤ بھگت کہہ رہے ہیں۔ اس نے پوچھا کہ آخر مجھے جو بادشاہ بنایا گیا پہلا بادشاہ کون تھا؟ اس بادشاہ کو کیا ہوا جو انہیں مجھے اس طریقے سے چننا پڑا؟ اور اگر وہ کچھ تھا اس کی اولاد نہیں تھی، آخر گیا کہاں؟ پتہ چلا کہ کھوج کا نتیجہ اس نے ایک وزیر سے مشورہ کیا، پوچھنے لگا آخر کیا بات ہے، مشیروں سے مشورے کرتا رہا، پہلے تو کوئی کہہ نہیں رہا تھا، بہرحال آہستہ آہستہ کچھ نہ کچھ شنید شروع ہوئی، کچھ نہ کچھ باتیں اس کے لیے بیان کی گئیں۔ کسی نے کہا جی پرانے بادشاہ غرق ہو کے فوت ہو گئے۔ کہنے لگا وہ غرق کیسے ہوئے؟ بالآخر ساتھ میں کوئی نہ کوئی بچانے والا ہوا کرتا ہے، کوئی نہ کوئی سلسلہ ہوا کرتا ہے، آخر وہ غرق کیسے ہوئے؟ کہنے لگے جی اسے لوگوں نے باندھ کے پانی میں ڈال دیا تھا۔ کہنے لگا اس نے ایسا کیا گناہ کیا کہ لوگوں نے پانی میں باندھ کر ڈال دیا اور غرق ہونے دیا؟ کہنے لگا ہماری رسم یہی ہے، جس طرح چنتے ہیں اسی طریقے سے ہم پانی میں چھوڑ دیتے ہیں، اگر بچ گیا تو اس کی زندگی، نہیں تو اس کی مرضی۔ اچھا پریشان ہوا، لوگوں کو بلایا، لوگوں کے ساتھ گفت و شنید کی۔ ایک دانا وزیر نے کہا، کہنے لگا میں سیر و تفریح کے لیے جانتا ہوں۔ بات ہماری جاری رہے گی۔ اس وقت ہمارے ساتھ مولا کا ذکر کرنے کے لیے موجود ہیں منقبت و سوز و سلام خواں جناب سید انیس حیدر نقوی صاحب، نیو یارک امریکہ سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی مدد، مولا علی مشکل مدد۔ سدا سلامت رہیں۔ کربلا معلیٰ میں ایک مدتوں بعد آپ کو دعوت کرنے کا مجھے شرف حاصل ہوا ہے۔ کربلا معلیٰ میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں آپ کی یقیناً احساسات کی ترجمانی آپ کے الفاظ کریں گے، نذران عقیدت پیش کیجیے اور مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے۔ بسم اللہ کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ کا، خدا سلامت رکھے آپ کو اور یہ چینل کو۔ بہت دنوں بعد آپ نے یاد کیا، میں شکریہ ادا کرتا ہوں یہ کربلا کا۔ اور میں پہلے حضرت عباس علیہ السلام کے مصائب ہیں کچھ، وہ بیان کروں گا، پھر اس کے بعد کیونکہ جنت بقی کے دن بھی آنے والے ہیں، 8 شوال، آج 4 شوال ہے اور جنت بقی 8 شوال کو ہے، تو اس سلسلے میں کچھ اشعار ہیں وہ پیش کروں گا۔
اللہ سب سے پہلے تو یہ ملاحظہ کیجیے گا بسم اللہ انشاءاللہ. عباس کے لاش پہ یہ شبیر پکارے اللہ اللہ اٹھو میرے بھائی ہائے اٹھو میرے بھائی ہائے ہم خیمے سے آئے ہیں لینے کو تمہارے اٹھو میرے بھائی اٹھو میرے بھائی. اللہ اللہ پیر کا ساتھ چھن گیا اللہ ہم ہو گئے بے یاس ہائے کوئی نہ رہا پاس ہائے آ جاؤ تمہیں میری پیر کے سارے اٹھو میرے بھائی ہائے اٹھو میرے بھائی. کیا یہ بھی کوئی عشق و محبت کا ہے انداز اللہ اللہ اے عاشق جاں باز ہائے دریا کو تو کہہ کر گئے کوثر کو سدھارے اٹھو میرے بھائی اللہ اٹھو میرے بھائی. ہائے تم بالی سکینہ کے لیے لائے نہ پانی روتی ہے وہ جانی بچے کی زبان دیکھو اور اصغر کے اشارے اٹھو میرے بھائی اٹھو میرے بھائی. ایک یاد کا عالم ہے کہ تنہا ہو برادر اے شیر دلاور انصار و اقربا مارے گئے سارے اٹھو میرے بھائی ڈھارستی بڑی سب کو تو خیال اس کا تو کرتے تم غربت میں نہ مرتے تم جیتے مگر ہم بھی تو ہمت نہیں ہارے اٹھو میرے بھائی چھینے گردا زینب کلثوم کی اسرار اے غازی و جرار ہم چھوڑ کے جائیں انہیں کس کے سہارے اٹھو میرے بھائی اٹھو میرے بھائی. صلوات بر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ. کیونکہ یہ دن ہے مصائب کے اور جنت بقی 8 شوال کے ہیں تو اس سلسلے میں چلنا چاہے. بسم اللہ. عنایت.
یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، غم اور خوشی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، ڈھارس بڑی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ۔ حضور بسم اللہ۔ ہم تیری حسب منشا تعمیر کر نہ پائے، تو متقدم ہوئی جب ہم تب سے بے خبر تھے، شرمندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، اے وجہ خلق عالم مدفون اس زمین پر، اے وجہ خلق عالم مدفون اس زمین پر، معصوم پانچ ہیں اور بنت اسد یہیں پر، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، غم خوشی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، ہے آل کا خزینہ اصحاب کا دفینہ، ازواج کا بھی مدفن انصار کا مدینہ، یہ روشنی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، اے زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، ماہ ازاں ہے ہم کو شوال کا مہینہ، ماہ ازاں ہے ہم کو شوال کا مہینہ، تعمیر جب تو ہوگی وہ دن خوشی کا ہوگا، غم اور خوشی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، جاتے ہیں جیش مشہد ہم کربلا بھی جائیں، الہی آمین، جاتے ہیں جیسے مشہد ہم کربلا بھی جائیں، مکہ مدینہ اقصی آزاد ہم کر آئیں، مانگا یہی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، آج کا وطن اور مدفن ہے صرف جعفر، اجداد کا وطن اور مدفن ہے صرف جعفر، تجھ پر ہو یوں بھی رحمت اے سرزمین سرور، یہ دین بھی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، یہ زندگی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ، غم اور خوشی ہے تجھ سے اے جنت البقیہ۔ آخر میں میری یہ ایک دعا ہے کہ پروردگار جنت بقی دوبارہ تعمیر ہو جائے، تاکہ ہم لوگ جس طرح کربلا میں جا کرنے کے لیے امام حسین علیہ السلام کے روزے پہ آتے ہیں، حضرت عباس علیہ السلام کے روزے پہ آتے ہیں، موسیٰ کاظم علیہ السلام کے روزے پہ آتے ہیں، اس طرح ہم زیارت کرنے کے لیے امام حسن علیہ السلام کے روزے پہ جائیں، امام زین العابدین علیہ السلام کے روزے پہ جائیں، امام جعفر صادق علیہ السلام کے روزے پہ جائیں، اور سب سے بڑی جو مظلومہ ہماری شہزادی کونین فاطمہ زہرا، ہم کے روزے پہ جائیں اور
दुआ करें परवरदिगार आखिर में नसीब ये दुआ करें सदा बात नहीं है, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाए। जब जब मौका मिला मौला का जिक्र करने के लिए दावत करने का शरफ हासिल करता रहूँगा। और ये आपका अपना प्रोग्राम है, इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम भी आपकी खिदमत में रहूँगा। ये थे हमारे साथ मनकबत और सोज़ो सलाम खां सैयद अनीस हैदर नकवी साहब न्यूयॉर्क अमरीका से। सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। अब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम नज़ाकत अली नाजुक साहब अटक पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। थोड़ी सेटिंग में ताख़ीर है, इंशाल्लाह जैसे ही भाई हाजिर होते हैं मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। जी, करबलाई मौला और अहले बैत अलैहिस्सलाम की निस्बत बहुत कवी है, क्योंकि करबला को जाना ही अहले बैत अलैहिस्सलाम के सबब से जाता है। और अज़ीज़म पढ़ रहे थे जन्नतुल बक़िया से मुताल्लिक़ कलाम, जो अरबी में जन्नतुल बक़ी है, हम उर्दू में तलफ़्फ़ुज़ करते हैं जन्नतुल बक़िया। बहरहाल बक़ीउल ग़रक़द अहले बैत अलैहिस्सलाम की निस्बत और मदीने से निस्बत है। ज़ालिम हुक्मरानों ने आज से 100 साल के लगभग गुज़रे जन्नतुल बक़ी को मुनहदिम कर दिया था। 8 शव्वालुल मुकर्रम को ये सानिहा पेश आया, जिसमें वो ज़रीहात और वो गुंबद जो आइमा ताहरीन अलैहिस्सलाम के रोज़ों पर बने हुए थे, उनको शहीद कर दिया गया और ज़ायरीन को मना कर दिया गया। आने वालों को तंग किया गया कि जन्नतुल बक़ी में ना आए। और अब तक यही सिलसिला पैहम जारी है कि जन्नतुल बक़ी में किसी को नहीं जाने दिया जाता। जाने दिया जाता है तो रुख करके आइमा ताहरीन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नहीं पढ़नी दी जाती। अगर कोई छुपे ढके छुपे कुछ पढ़ भी ले तो रोने के ऊपर पाबंदी, हाथ लगाने पर पाबंदी, मस करने पर पाबंदी। हद ये कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े को भी अगर कोई चूमना चाहे, बोसा देना चाहे या ज़ियारत पढ़ना चाहे तो किताब छीन ली जाती है। हाथ लगा बैठे तो हाथ पे कोड़े या तादियाने या जो हाथ में उनके बैद वगैरह होती है उसको मारते हैं ताकि अज़ियत पहुंचाई जाए। और ये ज़बरदस्ती तबलीग का सिलसिला न जाने कहाँ से आया है। इस्लाम में जिस चीज़ को मना नहीं भी किया गया उसे भी ज़बरदस्ती मना किया जाता है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम नज़ाकत अली नाजुक साहब अटक पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। पीर मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबलाई मौला में आपकी आवाज़ गूंज रही है। यकीनन ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए जितना भी वक्त हो मुख्तसर होता है, और जब मुख्तसर हो और ज़्यादा इख्तिसार लगता है। बिस्मिल्लाह, मौला के साथ तवस्सुल पैदा कीजिए, इनायत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम। इमाम आली मकाम ये नजराना अकीदा चंद अशार। बिस्मिल्लाह, इनायत। अर्ज़ है कि खुदा के दीन की मुश्किल में पासबानी की। वाह वाह। खुदा के दीन की मुश्किल में पासबानी की। वाह हुसैन तूने तो जन्नत पे हुक्मरानी की। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। वाह वाह वाह। तूने तो जन्नत पे हुक्मरानी की और शऊर तूने दिया हमको जिंदगी का यहाँ। वाह। शऊर तूने दिया हमको जिंदगी का यहाँ। वाह। हुसैन तूने हकीकत में जिंदगानी की। वाह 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 वाह। हुसैन तूने हकीकत में जिंदगानी की। वाह। और महक उसी की दो आलम में अब भी ताजा है। वाह। महक उसी की दो आलम में अब भी ताजा है। वाह। हुसैन तूने जो नेज़े पे गुल फशानी की। वाह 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 वाह। हुसैन वाह वाह तूने वाह। नेज़े पे गुल
نشانی کی واہ اور شعر عرض ہے کہ وہ دشتے کرب و بلا ہم کو یاد آنے لگے، اللہ اکبر وہ دشتے کرب و بلا ہم کو یاد آنے لگے، واہ چلی جو بعض زمانے میں آگ پانی کی، واہ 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 چلی زمانے میں آگ پانی کی، اللہ اکبر اور شعر عرض ہے کہ حسین تو نے رسول فاطمہ حیدر بھی کربلا پہنچے، واہ رسول فاطمہ حیدر بھی کربلا پہنچے، واہ حسین تو نے جو سجدے میں میزبانی کی، واہ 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 تو نے جو سجدے میں میزبانی کی، اللہ اور جو روشنی کی کرن آج جگمگاتی ہے، واہ جو روشنی کی کرن آج جگمگاتی ہے، واہ حسینیت کے چراغوں نے مہربانی کی، واہ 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 جو روشنی کی کرن آج جگمگاتی ہے، واہ حسینیت کے چراغوں نے مہربانی کی، واہ واہ خدا کے دین کی مشکل میں پاسبانی کی، واہ حسین تو نے تو جنت پہ حکمرانی کی۔ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ تو تین شعر علی علیہ السلام کی شان اقدس میں بسم اللہ عرض کیا کہ وہ ازل سے وہ شیر خدا بن گئے ہیں، واہ واہ وہ ازل سے وہ شیر خدا بن گئے ہیں، واہ وہ مشکل کے مشکل کشا بن گئے ہیں، واہ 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 اور واہ خدا نے علی کو یہ اعزاز بخشا، واہ واہ خدا نے علی کو یہ اعزاز بخشا، واہ ولی ان کے در کے گدا بن گئے ہیں، واہ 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 طبیعت بڑی نرم و نازک، واہ توجہ فرمائیے گا، بسم اللہ علی کی طبیعت بڑی نرم و نازک، واہ بتوں کے لیے جو قضا بن گئے ہیں، واہ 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 ازل سے وہ قضا بن گئے ہیں، وہ مشکل کے مشکل کشا بن گئے ہیں۔ واہ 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 مزید اشعار مولا کائنات کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت واہ عرض کیا ہے کہ غم بھلانا علی علی کر کے، واہ غم بھلانا علی علی کر کے، مسکرانا علی علی کر کے، واہ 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 اور فرشتے امام کا پوچھیں، واہ جب فرشتے امام کا پوچھیں تم بتانا علی علی کر کے، واہ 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 سبحان اللہ بتانا علی علی کر کے، واہ اور مشکلوں میں اگر جو گھر جاؤ، واہ مشکلوں میں اگر جو گھر جاؤ، واہ سر اٹھانا علی علی کر کے، واہ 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 سبحان اللہ مشکلوں میں اگر جو گھر جاؤ، واہ سر اٹھانا علی علی کر کے، اور سچ بتاؤں مزاج میرا ہوا، واہ سچ بتاؤں مزاج میرا ہوا، شاعرانہ علی علی کر کے۔ صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پہ آپ کی خدمت میں رہوں گا۔ صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر اہل بیت علیہ السلام نزاکت علی نازک صاحب اٹک سے۔ آئیے پروگرام کے انتہا ہے، مل کر مولا کے ظہور کی دعا کریں۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say